हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल एंजॉय इंग्लिश विद सर तारिक। डियर स्टूडेंट्स, आज हम लेसन नंबर 1 द सेवियर ऑफ मैनकाइंड नाइन्थ पहले हमने 6 पैराग्राफ से आज हमने शुरू करना है। पहले 5 पैराग्राफ हमने पढ़ लिए थे, तो चलते हैं लेसन की तरफ। तवज्जो कीजिए। द रेविलेशन, रेविलेशन निकला है रिवील से। रिवील मीन जाहिर होना। ठीक है, तो क्या चीज़ जाहिर हुई यहाँ, उससे मुराद वही है। ठीक है, तो वही का जाहिर होना है। ऑफ द डिवाइन मैसेज, अल्लाह का पैगाम। विच कंटिन्यूड, जो जारी रहा। अल्लाह के पैगाम की वही का सिलसिला, विच कंटिन्यूड, जो जारी रहा। फॉर द नेक्स्ट 23 ईयर्स, अगले 23 साल तक। अल्लाह के पैगाम का सिलसिला जो अगले 23 साल तक जारी रहना था, हैड बिगन, शुरू हो चुका था। हैड, चुका था। बिगिन, बिगेन, बिगन, थर्ड फॉर्म। ठीक है, फिर से देखिए। द रेवलेशन ऑफ डिवाइन मैसेज विच कंटिन्यूड फॉर द नेक्स्ट 23 ईयर्स हैड बिगन। अल्लाह ताला के पैगाम का सिलसिला जो अगले 23 वर्ष जारी रहना था, वो शुरू हो चुका था। द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड अराइजन। अराइज, अरोज, अराइजन, थर्ड फॉर्म। हैड का इस्तेमाल हुआ है, हैड के साथ थर्ड फॉर्म इस्तेमाल करते हैं। तो अल्लाह के रसूल, अल्लाह के नबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड अराइजन, खड़े हो चुके थे या इब्तदा कर चुके थे। टू प्रोक्लेम, ऐलान करने के लिए। द वननेस ऑफ अल्लाह, अल्लाह की तौहीद का। आगे दिया हुआ है तौहीद। अल्लाह ताला के पैगंबर ने, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की तौहीद का पैगाम देना शुरू कर दिया था। एंड द यूनिटी ऑफ मैनकाइंड, और इंसानियत के इत्तेहाद का पैगाम देना शुरू कर दिया था। हिज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिशन, आपका मंसूबा था। वाज टू डिस्ट्रॉय, डिस्ट्रॉय करना, तबाह करना। द नेक्सस ऑफ सुपरस्टिशन, नेक्सस कहते हैं बंधन को। बंधन कहते हैं जैसे जोड़, जैसे जंजीर की एक कड़ी दूसरी कड़ी से जुड़ी होती है। इसी तरह उस दौर में सुपरस्टिशन जो तोहमात थी, तोहमात एक दूसरे से जुड़ी हुई थी, तोहमात के बंधन थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मिशन था कि जो तोहमात के बंधन हैं, इग्नोरेंस, जहालत के जो बंधन हैं, एंड डिसबिलीव, और बेईमानी के जो बंधन हैं या गलत अकायद के जो बंधन हैं, उनको तबाह करना, उनको ख़त्म करना। एंड टू सेट अप अ नोबल कॉन्सेप्शन ऑफ लाइफ, और एक ज़िंदगी का, अच्छी ज़िंदगी का तस्वर कायम करना। नोबल कॉन्सेप्शन, अच्छा तस्वर, लाइफ ज़िंदगी का, और ज़िंदगी के अच्छा तस्वर कायम करना। आपका ये मंसूबा था कि तोहमात, जहालत और बेईमानी के बंधनों को तबाह करें, तोड़ दें, और एक अच्छे तस्वर, जो ज़िंदगी का अच्छा तस्वर है, उसको कायम करें। एंड लीड मैनकाइंड टू द लाइट ऑफ फेथ एंड डिवाइन ब्लिस, और इंसानियत को ईमान की रोशनी और अल्लाह की रहमत की तरफ बुलाना था। ये स्टूडेंट्स, अब देखते हैं हम पैराग्राफ नंबर 7 पे। सिंस, चूंकि, यहाँ इसका तर्जुमा सिंस का करेंगे चूंकि। दिस बिलीफ, ये अकीदा, ये ईमान, कौन से वाला, जो अल्लाह के नबी लेके आए थे। वाज थ्रेटनिंग, एक खतरा था, थ्रेट था, धमकी था। देयर डोमिनेंस, देयर उनके, किनके, काफरों के। डोमिनेंस, गलबा, गालिब आ जाना, काबू में आ जाना। इन द सोसाइटी, मुआशरे पर, मुआशरे पर उनका गलबा था, काफरों का गलबा था, ज़्यादा लोग काफिर थे। तो इन काफरों के लिए, उनके गलबे के लिए, मुआशरे में इन काफरों के गलबे के लिए ये अकीदा एक बहुत बड़ा ख़तरा था। द पेजन अरब्स स्टार्टेड टू माउंट प्रेशर ऑन द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड हिज फॉलोअर्स। पेजन, काफर, अरब, अरब के काफरों ने
started شروع کیا ماؤنٹ بڑھانا پریشر دباؤ آن دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اینڈ ہز فالوورز اور آپ کے پیروکاروں پر یعنی صحابہ پر. عرب کے کافروں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ پر دباؤ بڑھانا شروع کر دیا. دباؤ سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ ایمان چھوڑنے کے لیے آپ کو دبایا گیا، اس عقیدے کی تبلیغ سے روکنے کے لیے آپ پر دباؤ ڈالا گیا. دے وانٹیڈ، وہ چاہتے تھے، ٹو ریناؤنس دیئر کاز، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی کاز کو ریناؤنس کر دیں، چھوڑ دیں، ترک کر دیں، اپنا مقصد ترک کر دیں، اپنا منصوبہ چھوڑ دیں. اینڈ ٹیک ٹو آئیڈل ورشپنگ، اور بتوں کی پوجا شروع کر دیں. آن ون اوکیژن، ایک موقع پر، اوکیژن موقع، دے سینٹ اے ڈیلیگیشن، انہوں نے ایک وفد بھیجا. ڈیلیگیشن وفد یعنی افراد کے گروپ کو ہم ڈیلیگیشن کہتے ہیں. تو انہوں نے بھیجا کہاں؟ ٹو دا رسولز کائنڈ اینڈ کیئرنگ انکل، اللہ کے نبی کے مہربان اور خیال رکھنے والے چچا کے پاس. انہوں نے ایک وفد اللہ کے نبی کے چچا جو بڑے مہربان اور خیال کرنے والے تھے، ابو طالب، جن کا نام ابو طالب تھا، ان کے پاس ایک وفد بھیجا. دے ٹولڈ ہم، انہوں نے یعنی کافروں نے، ٹولڈ ہم، ان کو بتایا، یعنی اللہ کے نبی کے چچا کو بتایا، ٹو ریسٹرین دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو باز رکھے. ریسٹرین روکنا، باز کرنا، منع کرنا. کس چیز سے؟ فرام پریچنگ اللہ المائٹیز میسج، کہ اللہ تعالیٰ کے پیغام کو پھیلانے سے، ان کی تبلیغ سے روکنے کا کہا، پرہیز کرنے کا کہا، ہٹ جانے کا کہا. They told him to restrain the Rasul from preaching Allah Almighty's message. انہوں نے کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کا پیغام پھیلانے سے روکیں، اور یا فیس their enmity، یا پھر ان کی دشمنی کا سامنا کریں. یہاں فیس سے مراد چہرہ نہیں ہے بلکہ سامنا ہے، اور enmity دشمنی. یعنی یا تو وہ روک دیں کہ اسلام کی تبلیغ نہ کریں، یا پھر وہ ان کی دشمنی کے لیے تیار ہو جائیں. فائنڈنگ ہمسیلف ان اے ڈائلیما، ڈائلیما ششو پنج، ششو پنج کی صورتحال کہتے ہیں، کیا کریں کیا نہ کریں، ایسی صورتحال کو کہتے ہیں ڈائلیما. ٹھیک ہے، اپنے آپ کو، ہمسیلف سے مراد یہاں اپنے آپ، اور یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ چچا ابو طالب کی. فائنڈنگ پایا، اور یہاں فائنڈ کا مطلب ڈھونڈنا نہیں ہے بلکہ پانا ہے. فائنڈنگ ہمسیلف، اپنے آپ کو پاتے ہوئے، ان ڈائلیما، کشمکش کی صورتحال، ششو پنج کی صورتحال میں، اپنے آپ کو ششو پنج کی صورتحال میں دیکھتے ہوئے یا پاتے ہوئے، ہی سینٹ فار ہز نیفیو، انہوں نے اپنے بھتیجے کو بلایا. سینٹ فار بلانا، نیفیو بھتیجا، یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا، اینڈ ایکسپلینڈ، اور وضاحت کی یا بتایا، ٹو ہم دا سچویشن، ساری صورتحال کو، اور ان کو ساری صورتحال کے متعلق بتایا. دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسپونڈڈ ود دیز میموریبل ورڈز، اللہ کے نبی نے رسپونڈ کیا، جواب دیا، ود دیز میموریبل ورڈز، ان یادگار لفظوں سے. میموریبل یادگار، میموریبل یادگار، رسپونڈڈ جواب دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان یادگار الفاظ میں جواب دیا. کیا الفاظ سے؟ مائی ڈیئر انکل، میرے پیارے چچا، اف، اگر، دے پٹ، وہ رکھ دیں، دا سن، سورج کو، ان مائی رائٹ ہینڈ، میرے دائیں ہاتھ پر، اینڈ دا مون، اور چاند کو رکھ دیں، ان مائی لیفٹ، میرے بائیں ہاتھ پر، ایون دین، پھر بھی، آئی شیل ناٹ ابنڈن، میں نہیں چھوڑوں گا، دا پروکلیمیشن آف وننس آف اللہ،
اللہ کے ایک ہونے کی تبلیغ کو، اعلان کو. ابنڈن ترک کر دینا، روک دینا، پروکلیمیشن اعلان یا تبلیغ آف ونس آف اللہ، اللہ کی توحید. تو سارے کا ترجمہ بنے گا میرے پیارے چچا اگر وہ میرے دائیں ہاتھ پر سورج اور بائیں ہاتھ پر چاند رکھ دیں پھر بھی میں اللہ کی توحید کی تبلیغ کو ترک نہیں کروں گا، اللہ کی توحید کے پیغام کو پھیلانے سے نہیں رکوں گا. I shall set up the true faith upon earth. میں اس زمین پر سچے ایمان، سچے عقیدے کی بنیاد ڈالوں گا. سیٹ اپ لگانا، نئی چیز شروعات کرنا، ٹھیک ہے. میں اس زمین پر سچے عقیدے کو پھیلاؤں گا، اس کی بنیاد ڈالوں گا، اور پیرش یا پھر پیرش ہو جانا، ختم ہو جانا، اینڈ ہو جانا، مر جانا ان دا اٹیمپٹ، اس کوشش میں، یا پھر اس کوشش میں ختم ہو جاؤں گا. ڈیئر اسٹوڈینٹس، اس ویڈیو میں ہم نے پیراگراف نمبر 6 اور پیراگراف نمبر 7 کے ترجمے کو ڈسکس کیا. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی ہم پیراگراف نمبر 8 سے لے کر باقی سارا لیسن ڈسکس کریں گے. ہوپ آپ نے انجوائے کیا ہوگا. بار بار ویڈیو دیکھیے، بار بار پریکٹس کیجیے، اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے، لائک کیجیے، اوروں کو بھی اس نیکی کے پیغام کو پھیلائیے. بائے، اللہ حافظ.